अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और बड़े अरसे बाद खुशामदीद, क्योंकि ख़बर ही ऐसी है कि ऐसा तो खुशामदीद कहना बनता ही बनता। तो वो ख़बर ऐसी है कि नवाज़ शरीफ साहब फाइनली वापस आ रहे हैं। वो नवाज़ शरीफ साहब जिनकी वापसी के बारे में कोई हतमी राय कायम नहीं की जा सकती थी। मैंने पूछा था फ़हद हुसैन से, तो उन्होंने कहा था कि नवाज़ शरीफ साहब के अलावा कोई नहीं जानता कि वो वापस कब आ रहे हैं। और अब ये ऐलान हो गया है कि नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। और ये ऐलान एवं ही नहीं हो गया है, ऐलान के साथ डील हो गई है, बाकायदा तौर पे डील हुई है। वो डील ये है कि नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे। पीटीआई उसमें किसी किस्म का मैस क्रिएट नहीं करेगी। उनको वापस सुकून से आने दिया जाएगा। वो जेल नहीं जाएंगे और उनके आने से पहले उनकी हिफाजती ज़मानत करा ली जाएगी और उसके बाद वो सुकून से वापस आएंगे और सुकून से वो अपनी ज़िंदगी के जो बकिया दिन है वो यहाँ गुजारेंगे। उसके साथ वो खुलकर सियासत करेंगे और उसके बाद कहा जाएगा कि जी वो ठीक है, अदालत में आ जाएं, फिर उनके ऊपर केसेस हैं, वो यूँ हो जाएगा। वो ये जस्टिफिकेशन और ये जस्टिफिकेशंस की जो विंडोज़ हैं वो पहले फैसलों में खोल दी गई हैं। आपको याद होगा कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा जब एक्विट हुई थी अपने मुकदमात में, तो उस वक्त ये विंडो खोल दी गई थी। तो बहरहाल नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं और ये ऐलान हो गया है। उनकी इस्तकबाल की तैयारियां भी हो रही। आपको अच्छी तरह से याद होगा नवाज शरीफ साहब पहले वापस नहीं आ रहे थे और उनकी ये शर्त थी कि पंजाब हुकूमत में पीटीआई का खात्मा हो, पंजाब हुकूमत में पीएमएलएन की गवर्नमेंट हो, तो फिर मैं आऊँगा ताकि वहाँ पे मैं सियासत करने के लिए और नए इलेक्शन की कैंपेन चलाने के लिए मुझे आज़ादी के तौर पे मैं आज़ादाना फिरूँ, मुझे कोई रोक टोक ना हो। तो बहरहाल एक मुतालबा तो उनका पूरा हो रहा है कि वो आज़ादी के साथ अपना करेंगे। पीटीआई इसमें कोई किसी किस्म का रखना नहीं डालेगी। अब सवाल ये है कि पीटीआई किसी किस्म का रखना क्यों नहीं डालेगी। तो सदर मुमलिकत और इसहाक डार साहब जो कि वज़ीर ख़जाना है, उनकी जो मुलाकातें हो रही हैं, 1 2 3 4 वक्फे से मुलाकातें हो रही हैं, आपको क्या लगता है कि वो किन इश्यूज़ पे बात करें? एक तरफ तो हम ये देख रहे हैं कि पंजाब असम्बली की तहलील की बात हो या खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की तहलील की बात हो, पीटीआई ने ये 26 नवंबर को ऐलान तो कर दिया था, लेकिन अब ये मामला खिंचता चला जा रहा है, इल्तिवा का शिकार है। दोनों जमातें इस वक्त कह रही हैं, वो कहते हैं ना कि पीटीआई के लिए जल्दी कर दो, हमसे मुज़ाकरात कर लो, इलेक्शन की डेट दे दो, वरना हम असेंबलीज तोड़ देंगे। पीएमएलएन क्या कह रही है? ठीक है, आप असेंबली तोड़ेंगे, हम इलेक्शन करा लेंगे, लेकिन हम चाहते नहीं है कि आप असेंबली तोड़ें। मतलब मुझे कभी कभी हैरत होती है कि मिलकर दोनों जमातें सारे के सारे सियासतदान आवाम को बेवकूफ़ बना रहे होते हैं। और असल में मैंने पहले भी कहा था और मैं आज के वीलॉग में दोबारा ये बात करती हूँ कि असेंबलीज नहीं टूटने जा रही। इमरान खान साहब पर कुछ ऐसे केसेस हुकूमत ने खोले हैं और कुछ ऐसे केसेस में उनको खिफ़त का सामना कह सकते हैं, हो सकता है, जो पीटीआई अफोर्ड नहीं कर सकती। उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन भी हो सकती है इमरान खान साहब की, और ये बात वो बारहा ये कहते थे। तो जो इस वक्त मामला तय होने जा रहे हैं पीटीआई और पीएमएलएन के दरमियान, बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात का सिलसिला चल निकला है और उसका ठोस सबूत ये है, वाज़ेह सबूत ये है कि पीटीआई ने जो अपना फोकल पर्सन मुज़ाकरात के लिए बनाया हुआ था, वो इसहाक डार साहब को बनाया हुआ था। और इसहाक डार साहब सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब को बनाया हुआ था। तो अब जो मामलात हैं वो आरिफ अलवी साहब वज़ीर ख़जाना से तय कर रहे हैं। और यही भी याद रखिएगा कि जो हमारे वज़ीर ख़जाना हैं इसहाक डार साहब, वो सिर्फ वज़ीर ख़जाना नहीं है, वो डिफैक्टो प्राइम मिनिस्टर भी हैं। नवाज शरीफ साहब चूँकि शहबाज शरीफ साहब पे इतना एतबार नहीं करते और मरीम नवाज साहब तो बिल्कुल भी नहीं करती, तो इसलिए मिफ्ता इस्माइल साहब को कुर्बानी का बकरा बना के रास्ते से हटा के इसहाक डार साहब को लाया गया। और इस वक्त अमलन अगर कोई मुल्क चला रहा है तो वो इसहाक डार साहब है। शहबाज शरीफ साहब तो एक फेस है जो कि मीडिया पे हमें दिखाई देते हैं कि ये प्राइम मिनिस्टर है, बट एक्चुअल जो डिफेक्टो प्राइम मिनिस्टर हैं वो है इसहाक डार साहब। तो इसहाक डार साहब और सदर मुमलिकत में राब्ते हो रहे हैं और बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात का आगाज़ हो चुका है। अब मुज़ाकरात किस बात पे हो रहे हैं? पाकिस्तान की माशी सूरत हाल इंतहाई संगीन हो चुकी है और ये बात मीडिया अपने तौर पर भी शायद जिस हद तक बताना चाहिए उस हद तक नहीं बता रहा।
پاکستان میں امپورٹ کے لیے ڈالرز ختم ہو چکے ہیں. کوئی سامان یہاں تک کہ آپ کی جو لائف سیونگ ڈرگز ہیں وہ آپ امپورٹ نہیں کر پا رہے, ان کے لیے را مٹیریل آپ امپورٹ نہیں کر پا رہے. اور اس کی وجہ یہ ہے, اس کا جو اثرات ہوں گے وہ یہ ہوں گے کہ ملک میں ایک بلیک میں دوائیں بکیں گی, دوسرا جعلی دوائیں بکیں گی. پھر آ جاتے ہیں پولٹری کی میں, اس میں بھی صورتحال یہی ہے, جو اس کی فیڈ ہے وہ کنٹینرز رکے ہوئے ہیں. سیلاب ملک میں آیا, سبزیاں نہیں پیدا ہوئی, تو ان کا جی ملک سے دوسری جگہ سے منگائیں. وہ کنٹینرز جو ہیں وہ پورٹ پہ رکے ہوئے ہیں کیونکہ آپ کے پاس ایل سیز کھولنے کے لیے ڈالرز نہیں ہیں, آپ کو پیمنٹ کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں. تو یہ بات اسحاق ڈار صاحب نے جا کے صدر مملکت کے سامنے رکھی کہ دیکھیے جناب, ملک اس وقت معاشی سنگین بحران کا پاکستان کو اس کا سامنا ہے, تو ایسی صورتحال میں انتخابات یعنی نئے الیکشنز نہیں ہو سکتے. اور اگر آپ پھر بھی یا پی ٹی آئی بضد ہے کہ جی الیکشنز کرانے ہیں تو 1-2 مہینے پہلے تو ہم کوشش کر لیں گے. جیسے اگر اکتوبر میں فار ایگزامپل ڈی یو ہیں تو ہم ان کو اگست میں لے آئیں گے, تو عمران خان صاحب کی بھی فیس سیونگ ہو جائے گی. وہ جو یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں آپ فوری طور پہ انتخابات کی ڈیٹ دیں ورنہ ہم اسمبلیز تحلیل کر دیں گے, تو عمران خان صاحب کو فیس سیونگ انہوں نے دینی یہ ہے کہ اکتوبر کے بدلے آپ اگست میں کرا دیں گے. 2 مہینے سے کچھ بھی نہیں ہوتا, میرا کچھ نہیں جاتا, اور جو ہے وہ عمران خان صاحب کی فیس سیونگ ہو جائے گی. گورنمنٹ زیادہ سے زیادہ 2 مہینے کم کر دے گی اپنی جو ان کی آئینی مدت ہے. اور اس میں جو اصل مسئلہ ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, جو کہ اس وقت بظاہر 1.5 اینٹ کی ایک مسجد بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ نہ عمران خان صاحب سے بات ہوگی اور نہ ہم اسمبلی جلدی توڑیں گے, بلکہ ہم شاید اس کو آگے لے کے بڑھائیں گے, کیونکہ سب کو پتہ ہے اس کے بعد نہیں آنا, جو کرنا ہے ابھی کر لو. تو ان شارٹ یہ کہ مذاکرات کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. اور چونکہ پنجاب میں چودھری پرویز الہی صاحب ریلیکٹنٹ ہیں, وہ کتنا ہی کہہ لیں, اور پی ٹی آئی والے جتنے بھی خوش ہو جائیں اور میڈیا پر آ کے کتنا ہی کہہ لیں کہ جی انہوں نے یہ کر دیا, انہوں نے یہ کر دیا, بھائی وہ اپنی کابینہ میں اضافہ کر رہے ہیں. آپ سوچیں کہ ایک طرف اسمبلی توڑنی ہے, دوسری آپ اپنی کابینہ میں اضافہ کر رہے ہیں. اور پی ٹی آئی تو چھوڑے, عمران خان صاحب کو کانوں کان خبر نہیں ہے. تو ایسا شخص جو اپنی میٹنگ کر رہا ہے, جو اپنی پلاننگ کر رہا ہے, جو 2-2 مہینے کے کانٹریکٹ کی باتیں کر رہا ہے, وہ جو ہے اپنی کابینہ بڑھا رہا ہے, وہ اسمبلی توڑنا چاہتا ہوگا. وہ ڈیفینیٹلی اسمبلی نہیں توڑیں گے, اور جب اسمبلیز ٹوٹیں گی بھی نہیں. دوسری طرف جو کے پی کے ہے, انہوں نے بھی, کے پی کے لوگوں نے بھی کہا ہے کہ جی اگر پنجاب اسمبلی نہیں ٹوٹتی تو خیبر پختونخوا اسمبلی توڑنے کا تو کوئی فائدہ ہی کوئی نہیں. تو کوشش یہ کریں کہ اگر پہلے پنجاب کو توڑا جائے اس کے بعد کے پی کے کو توڑا جائے, تو معاملہ جو ہے وہ پہلے کون ٹوٹے گا کون نہیں ٹوٹے گا پر اس وقت التوا کا شکار ہے. اور میں پھر یہ بات کہتی ہوں کہ اسمبلیز نہیں ٹوٹیں گی, آل دو کہ گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے, اور گورنمنٹ میڈیا پر آ کے کہہ رہی ہے کہ جی آپ توڑ دیں, ہم دوبارہ سے الیکشن کرا لیں گے, لیکن الیکشن میں حصہ لے لیں گے, ہم تیاری کر رہے ہیں. لیکن ان کو یہ پتہ ہے کہ عمران خان صاحب اس وقت مقبولیت کے جس پیک پہ, چوٹی پہ کھڑے ہوئے ہیں, وہ آرام سے 2/3 اکثریت پنجاب میں لے جائیں گے. اور آپ یہ تصور کریں کہ اگر پنجاب 2/3 اکثریت سے ان کے پاس آ جاتا ہے تو آج جو حکومت بنانے کے لیے وہ ڈپینڈنٹ ہیں چودھری پرویز الہی پہ, کل نہیں ہوں گے. اور جب کل نہیں ہوں گے اور 2/3 اکثریت کے ساتھ پنجاب میں ان کی حکومت ہوگی, کے پی میں ان کی حکومت ہوگی, تو پنجاب میں ان کی حکومت آنے والے جنرل الیکشن پہ کس طرح سے اثر انداز ہوگی, ہمیں آپ کو سب کو پتہ ہے. پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے, سب سے زیادہ سیٹس اگر آپ پنجاب سے لے لیتے ہیں تو پھر آپ وفاق میں حکومت بنا لیتے ہیں. تو حکومت جو ہے وفاق کی, یعنی جو پی ایم ایل این ہے, جو پیپلز پارٹی ہے, پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی بھی پی ایم ایل این کو بڑا ٹریپ کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ جی آپ ہمارے پر نمبر گیم پورے ہیں, ہمارے پاس فارمولا ہے, آپ ان کو اسمبلیز توڑنے دیں. لیکن اس دفعہ پی ایم ایل این ان کے جال میں, ان کے پیپلز پارٹی کے, میں کسی اور کی بات نہیں کری, پیپلز پارٹی کے اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے ٹریپ میں ہرگز نہیں آئے گی. وہ معاملہ الگ تھا کہ ان کو حکومت میں آنا تھا, ان کو اپنا ان کو وزیر اعظم بننا تھا. اور میں بڑا سب کو یہ بات پتہ ہے کہ اصل ایشو یہ نہیں تھا کہ آپ کو حکومت بنانی, اصل ایشو یہ بھی نہیں تھا کہ آپ کو وزیر اعظم بننا تھا. اصل ایشو یہ تھا کہ آپ کو اپنے کیسز معاف کرانے تھے, آپ کو نیب ترمیم لے کر آنی تھی, اس کے کیسز معاف کرانے تھے. اب دیکھیں نا, کیسز معاف ہوئے, نیب میں ترمیم ہوئی, مریم صاحبہ جو ہے ان کو کلین چٹ عدالتوں سے مل گئی, شہباز شریف صاحب اپنے کیسز معاف ہو گئے, سلمان شہباز صاحب جو ہے وہ واپس آ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے بھی ضمانت قبل از گرفتاری کرا لی کہ جی سیاسی کیسز ہیں, فلاں ہیں, نیب میں ترمیم ہو چکی ہیں. ڈیلی میل واقعہ حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جی شہباز شریف سے انہوں نے معافی مانگ لی. بھائی انہوں نے معافی یہ مانگ لی کہ ان کے کیسز نیب میں نہیں چل رہے, اور نیب ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ ان کے یہ کیسز نیب میں چل رہے ہیں, چونکہ ان کے کیسز نیب میں نہیں چل رہے تو یہ ادارہ ان سے اپولوجائز کرتا ہے.
اور اپالوجی ٹینڈر کرتے ہوئے انہوں نے وہ اپنی جو خبر تھی وہ ہٹا دی. اٹ ڈزنٹ مین کہ انہوں نے منی لانڈرنگ نہیں کی. لیکن وہی والی بات ہے کہ آپ جو دکھانا چاہے وہ دکھائیں, جو میڈیا دکھانا چاہے وہ دکھائے. تو یہ سب چیزیں چل رہی ہیں. اب اس بحث میں ہمیں پڑھنے کی میرا خیال ہے کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. ان شارٹ یہ کہ حکومت اور اپوزیشن کے مذاکرات چل رہے ہیں جو جلد کامیاب ہو جائیں گے. دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہوگی, اسمبلیز نہیں ٹوٹیں گی, اور نواز شریف صاحب اسی شان اور دبدبے کے ساتھ ملک واپس آ رہے ہیں نئے الیکشنز کی تیاری کرنے کے لیے. ناظرین مجھ سے کوئی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.